Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اپنے پاکستانیوں کے سامنے میں نے وعدہ کیا تھا کہ میں سارے ملک کے مسئلے مسائل آپ کے سامنے لے کے آؤں گا ہر چیز سے آپ کو آگاہ کروں گا کہ اس ملک میں کیا مسئلے ہیں اور ان کے حل کیا ہیں پچھلے دو ہفتے سے میں پریزنٹیشنز لے رہا ہوں جو بھی ہماری معاشی طور پہ حالات کیا ہیں ہمارے قرضے کتنے ہیں بجلی کا کیا مسئلہ ہے گیس کے کیا مسئلے ہیں فورن پالیسی کیا ہے سارے جتنے بھی ملک کے ایشوز ہیں ان کے اوپر میں پریزنٹیشنز لے رہا ہوں اس پہ کوئی شک نہیں کہ ہمارے بڑے چیلنجز ہیں قرضے چڑھے ہوئے ہیں 6000 ارب سے آج پاکستان کا قرضہ پہنچ گیا 6000 ارب 10 سال پہلے پاکستان کا قرضہ تھا آج ہمیں پتہ چلا ہے کہ 30000 ارب پہ پورا قرضہ پہنچ چکا ہے اور گردشی قرضوں کا مسئلہ ہے انرجی پرابلمز ہیں لیکن جو سب سے بڑا پرابلم میری نظر میں وہ ہے پانی کا مسئلہ پانی کا مسئلہ ایسے ہے کہ میں آپ کے سامنے فگر سٹیسٹکس رکھتا ہوں جب پاکستان آزاد ہوا تو ہر پاکستانی کے حصے میں جو پانی آتا تھا وہ تھا 5600 کیوبک میٹر آج صرف 1000 کیوبک میٹر پانی رہ گیا ہر پاکستانی کے حصے میں جو پاکستان میں پانی کی سٹوریج کیپیسٹی ہے وہ ہے صرف 30 دن کی ہندوستان کی 190 دن کی مصر جدھر بارش نہیں ہوتی وہاں 1000 دن کی کیپیسٹی ہے جو دنیا سمجھتی ہے کہ سیف کیپیسٹی ہے ایک ملک کے لیے جو سیف لیول ہے وہ 120 دن ہے ہمارے پاس صرف 30 دن کی پانی کی سٹوریج کی کیپیسٹی ہے اس کا مطلب کہ ہمیں ڈیم بنانا ہمارے ملک کے لیے ناگزیر ہے اب یہ اب ہم اگر ہم نے اب نہ ڈیم بنانے شروع کیے آگے آنے والے دنوں میں ہمارے آنے والی نسلوں کے لیے ہم ایک ایسا مسئلے مسائل کا پہاڑ چھوڑ کے جا رہے ہیں جس کو ابھی میں بات نہیں کرنا چاہتا میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر ہم نے ڈیم نہ بنائے ایکسپرٹس یہ کہتے ہیں کہ 7 سالوں میں یعنی 2025 میں پاکستان میں خشک سالی شروع ہو جائے گی ہمارے پاس پانی نہیں ہوگا اپنے اناج اگانے کا اناج نہیں ہوگا اپنے لوگوں کے لیے یہاں خدا نخواستہ قحط پڑ سکتے ہیں لہذا آج سے ہم نے ڈیم بنانا شروع کرنا ہے اور میں چیف جسٹس ثاقب نثار کو داد دیتا ہوں اس چیز پہ کام یہ چیف جسٹس کا نہیں تھا یہ ہماری طرح کے پولیٹیکل لیڈرز کا تھا یہ مسئلہ ابھی سے نہیں شروع ہوا یہ پچھلے 30 سال سے لوگوں کو نظر آ رہا تھا کہ آہستہ آہستہ پانی کم ہوتا جا رہا ہے یہ ہماری پولیٹیکل لیڈرشپ کو سوچنا چاہیے تھا کہ یہاں پانی کی پروویژنز کرنی ہے ساری دنیا کر رہی ہے تو میں آج چیف جسٹس کے ساتھ مل کے میں نے ان سے بات کر لیا ہے ان کا جو فنڈ ہے اس کے ساتھ سی جے اور پرائم منسٹر کا فنڈ اکٹھا ہم کر رہے ہیں انہوں نے اس فنڈ میں اب تک 180 کروڑ روپیہ اکٹھا کیا لیکن میں جو آج جس لیول پہ آج فنڈ ریزنگ کر رہا ہوں میں سب سے پہلے تو سارے پاکستانیوں کو اپیل کر رہا ہوں جدھر بھی دنیا میں پاکستانی ہیں اور پاکستان میں بھی جس کونے پہ ہیں سارے اپنے مستقبل کے لیے اس ڈیم کے فنڈ کو پیسہ آج سے دینا شروع کریں لیکن میں خاص طور پہ جو بیرون ملک پاکستانی ہیں جنہوں نے میری شوکت خانم بنانے میں مدد کی نمل یونیورسٹی میں مدد کی ہر سال جو شوکت خانم میں 70% کینسر کے مریضوں کا مفت علاج پہ خسارہ ہوتا ہے تقریباً آدھا پیسہ بیرون ملک پاکستانی بھیجتے ہیں تو میں آج اپنے بیرون ملک پاکستانیوں سے مخاطب ہوں خاص طور پہ تقریباً 80 سے 90 لاکھ بیرون ملک پاکستانی ہیں اگر آپ سارے یہ سوچ لیں کہ $1000 آپ نے اس ڈیم کے فنڈ میں اگر آپ بھیجیں $1000 تو ہمارے پاس یہ ڈیم بنانے کے بھی دونوں ڈیم بنانے کے لیے بھی پیسہ ہو جائے گا اور ہمارے پاس ڈالرز بھی آ جائیں گے تاکہ ہمیں کسی سے قرضے نہ مانگنے پڑے دونوں طرف اس وقت مشکل ہے ایک تو ڈیم بنانا ہے دوسرا ہمیں ڈالر چاہیے ہیں کیونکہ پاکستان میں ڈالرز کی اس وقت کمی ہے ہمارے ریزروز کم ہیں تو ہمارے ریزروز بھی ٹھیک ہو جائیں گے ہمیں کسی سے قرضے مانگنے بھی نہیں پڑیں گے اور دوسرا ہمارا ڈیم کا فنڈ بننا شروع ہو جائے گا ڈیم میں اتنا پیسہ آ جائے گا کہ ہم انشاءاللہ 5 سال میں یہ ڈیم بنا سکتے ہیں اور صرف دیر اس لیے لگتی ہے کہ ہمارے پاس پیسہ نہیں ہوتا وہ جب پیسہ نہیں ہوتا وہ دیر لگ جاتی ہے جب دیر لگتی ہے تو وہ ہوتا ہے جو نیلم جیلم سے ہوا
कि 80 अरब रुपए की डैम बननी थी, क्योंकि पैसा नहीं था, देर होती गई, आज 500 अरब से ज्यादा ऊपर चला गया उसका खर्चा। तो लिहाजा इस फंड, ये सिर्फ फंड जाएगा डैम बनाने में। ओवरसीज पाकिस्तानी को मैं कहना चाहता हूं कि हर कोई $1,000 नहीं दे सकेगा, लेकिन अगर आप मजदूरी कर रहे हैं, दुबई में हैं, यूएई में हैं, मिडल ईस्ट में हैं, सऊदी अरेबिया में हैं, जितना भी आप पैसा भेज सकते हैं आप इस फंड में भेजें। लेकिन यूरोप में और अमेरिका में और इंग्लैंड में जो ओवरसीज पाकिस्तानीज हैं, मैं चाहता हूं कम से कम $1,000 भेजें, नहीं तो उससे ज्यादा भेजें अगर आप भेज सकते हैं। ये डैम पाकिस्तान की फ्यूचर के लिए सबसे जरूरी चीज है। सारी चीजें एक तरफ, ये डैम एक तरफ है। मैं आज आप सबसे अपील कर रहा हूं, मैं आपसे इसलिए अपील कर रहा हूं कि एक दफा मिस्र के लोगों ने डैम बनाई थी, उधर भी उनको कोई बाहर से कर्जे नहीं मिल रहे थे, हमें भी इस वक्त बाहर से कोई कर्जे नहीं देगा, हमारे पास इतने ही कर्जे चढ़ चुके हैं, वो उनको वापस करने मुश्किल लग रही है, तो और कर्जे हमें किसी ने नहीं देने। सो ये डैम हमने ही बनाना है, हम ही बनाएंगे और इंशाल्लाह हम बना सकते हैं, सिर्फ हमने फैसला करना है, इरादा करना है। और मैं आपको ये यकीन दिलाता हूं कि ये आपका पैसे की मैं हिफाजत करूंगा, ये सारा पैसा आपका इस डैम में जाएगा। और आज से मैं जितने भी ओवरसीज पाकिस्तानी सोसाइटीज हैं, बाकी जमातें हैं, जितनी भी पार्टीज हैं, लेकिन खास तौर पे तहरीक इंसाफ की जो बाहर हमारी तंजीमें हैं, मैं सारों को आज कह रहा हूं कि आज से आपने ये जिहाद शुरू करनी है पाकिस्तान की डैम बनाने में। बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का डैम्स फंड के हवाले से खुसूसी और अहम पैगाम शेयर कर रहे थे आपसे। पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज के तवसुत से उन्होंने ये पैगाम दिया। नाज़रीन, आपसे ये बता दें कि ये इस वक्त आप अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं कि PMCI फंड फॉर द्यामर भाषा एंड मोहम्मद डैम, PMCJ फंड, चीफ जस्टिस फंड, बैंक स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान, टाइटल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, अकाउंट नंबर 03593299999 पेंटानाइन, 00014 IBAN नंबर है, PK065BP003593 2 Pentanine 0014